नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इहसान इकबाल और आप देख रहे हैं बिज़नेस निफ्टी निफ्टी वाली। नाज़रीन आज हम अपने प्रोग्राम में जो मार्केट्स हैं उनको डिटेल में जाके कवर करने के लिए जा रहे हैं, क्योंकि दो तीन ऐसी डेवलपमेंट्स हुई है जिसकी वजह से जो इक्विटी मार्केट एंड कमोडिटीज़ की जो मार्केट हैं ये थोड़ी सी हमें डिस्टर्ब नज़र आ रही हैं। अपने चौथे सेगमेंट फॉर्ट के अंदर हम पाकिस्तान में जो ऑयल की प्राइसेस हैं उनको ब्रीफली डिस्कस करेंगे। तो आइए अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं अपने पहले सेगमेंट स्टॉक मार्केट से। ना फिर स्टॉक मार्केट में हम सबसे पहले पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को डिस्कस करते हैं। आज हमने देखा मार्केट के अंदर हमें बेताशा वॉल्यूम नजर आए। मार्केट के अंदर एक्सटेंसिव बाइंग भी देखी गई, सेलिंग भी देखी गई, और हमने ये देखा कि मार्केट में एक पॉइंट ऐसा आया कि बेचने को कुछ बचा ही नहीं और मार्केट को डंप करना पड़ा। मार्केट ने फिर उसके बाद थोड़ा सा जब रिज्यूम किया तो मार्केट डंप जब हो रही थी उस वक्त तकरीबन 134 पॉइंट्स नेगेटिव थी कल के मुकाबले में। उसको थोड़ा सा कम किया और थोड़ा सा इंप्रूव की और 108 पॉइंट्स के साथ नेगेटिव रही। नाज़रीन आज एक न्यूज़ ने स्टॉक मार्केट के अंदर हलचल मचा दी, वो ये है कि अबराज ग्रुप, जी हाँ बिल्कुल दुबई वाला अबराज ग्रुप, उसने तकरीबन 525 मिलियन शेयर्स बाइकों के जो हैं वो पाकिस्तान के लोकल इन्वेस्टर्स को बेच दिए हैं। ना फिर इन बड़े लोकल इन्वेस्टर्स में से एक ऐसा इन्वेस्टर है जिसने 300 मिलियन से ज्यादा वो शेयर्स खरीदे हैं, और हमने देखा कि जो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं उन्होंने भी कुछ खरीदे, तकरीबन 30 मिलियन शेयर्स उन्होंने भी खरीदे हैं। म्यूचुअल फंड्स ने जो हैं उन्होंने भी तकरीबन 50 मिलियन शेयर्स खरीदे हैं। और हम ये देख रहे हैं ना फिर यहाँ पे करेक्शन करता चलूँ कि जो ओवरसीज पाकिस्तानी है उन्होंने तकरीबन 90 मिलियन शेयर्स खरीदे हैं। ना फिर यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये है कि बाइकों को तो हमने देख लिया क्योंकि ये एनर्जी फाइट से ऑयल की जो प्राइसेस होती है इसका भी इंपैक्ट आता है, लेकिन इस बाइंग एंड सेलिंग खासतौर पर जो शेयर्स बेचे गए अबराज ग्रुप की तरफ से इसने बहुत ज़्यादा इंपैक्ट किया और मार्केट का सबसे बड़ा वॉल्यूम लीडर के तौर पर बाइकों में नजर आ रहा है। उसके अलावा हम देख रहे हैं कि अभी भी जो इन्वेस्टर्स हैं उनका जो टिल्ट है वो टैग स्टॉक्स पर, उनका जो एतमाद है टैग स्टॉक्स पे वो कायम है। हम ये देख रहे हैं कि तमाम के तमाम जो टैग स्टॉक्स हैं वो भी 30 स्टॉक्स ही नजर आ रहे हैं। इसके अलावा ऑयल की जो प्राइसेस है वो हमने देखा कि 2-3 दिन के अंदर कभी ऊपर जा रही कभी नीचे जा रही है, लेकिन आज दोबारा $1 नीचे आई जिसकी वजह से हमें आज ऑयल के जो स्टॉक्स है दोबारा नजर आए। मार्केट को जो सबसे ज्यादा नेगेटिविटी दी या जो नेगेटिव पॉइंट्स दिए उनमें कमर्शियल बैंक्स भी आज हमें नजर आ रहे हैं। हम ये देख रहे हैं कि इंजीनियरिंग का जो सेक्टर है वो भी नजर आ रहा है, तो ये थोड़े से नॉन कन्वेंशनल भी हैं, लेकिन हम ये देख रहे हैं मार्केट के अंदर हमें एक्टिविटी नजर आई। आज KSE 100 के अंदर हमें जो मार्केट वॉल्यूम है वो कल के मुकाबले में काफी ज्यादा नजर आया। अगर हम ऑल शेयर इंडेक्स की बात करें तो नाजरीन तकरीबन 780 मिलियन शेयर से ज्यादा का कारोबार हुआ। दैट वाज एन अमेजिंग न्यूज। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि मार्केट के अंदर अभी भी जो इन्वेस्टर्स हैं उनमें थोड़ी सी कंफ्यूजन नजर आ रही है क्योंकि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का जो फैक्टर है वो अभी भी बरकरार है। टैक्स के हवाले से भी जो डिस्कशन है वो ACC में हो रही है कि इलेक्ट्रिक को बेचा जाए ना बेचा जाए। ACC ने आज उस पर फैसला भी करना है, कम से कम डिस्कशन जरूर होगी क्योंकि ये मामला पिछले 5 साल से चलता हुआ नजर आ रहा, कोई डिसीजन नजर नहीं आ रहा कि इलेक्ट्रिक के इस डिसीजन की वजह से कि इलेक्ट्रिक का जो स्टॉक है आज हमें वो भी वॉल्यूम लीडर्स में नजर आया। दो कुछ खास इंप्रूवमेंट नहीं है लेकिन मार्केट लीडर के तौर पर हमें टॉप 10 में नजर आ रहा है ना। फिर यहाँ पर हम अगर गौर करें विज़ हमें सिचुएशन जो नजर आ रही है वो ये है कि हुकूमत के कुछ डिसीजंस हैं, खासतौर पे हमने टैक्स के हवाले से बात की। हम ये देख रहे हैं कि जो बजट है उसमें जो डिस्कशन हो रही है वो हो रही है। हमारा जो एग्रीकल्चर सेक्टर है उसमें रिफॉर्म्स आ रही हैं, CPEC का प्रोजेक्ट चल रहा है। तो ये कुछ ऐसी पॉलिसीज एंड न्यूज़ हैं जिसकी वजह से हमारी जो स्टॉक मार्केट है उसके अंदर हलचल हमें नजर आ रही है। दिस इज गुड। कम अज कम मार्केट के अंदर ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही मार्केट स्टैग्नेंट हुई हुई है या मार्केट बिल्कुल ही स्टक हुई हुई है। अल्हम्दुलिल्लाह वी आर डूइंग समथिंग। हमने देखा कि ईयर टू डेट में अभी तक जो हमारी स्टॉक मार्केट है उसने कोई ज़्यादा रिटर्न नहीं दिया, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि अभी भी बहुत सा वक्त बाकी है। मेरा ख्याल है जब थोड़ी सी सर्टेनिटी नज़र आएगी खास तौर पे बजट के हवाले से,
ٹیکس کلیکشن کے حوالے سے کہ الیکٹرک کے حوالے سے, تو میرا خیال ہے کہ مارکیٹ کے اندر پازیٹیوٹی نظر آ سکتی ہے. لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ. نا پھر اب ہم بات کرتے ہیں انٹرنیشنل اسٹاک مارکیٹس کی. انٹرنیشنل اسٹاک مارکیٹس میں ہم سب سے پہلے ایشیا کو ڈسکس کرتے ہیں. آج ہمیں ایشیا مکس نظر آ رہا ہے. سب سے بڑی اسٹاک مارکیٹس چائنا کی ہیں. شنگھائی کمپوزٹ کی بات کی جائے, آج پازیٹیو نظر آ رہی ہے, کل کے مقابلے میں کافی بہتر پرفارم کرتا ہوا نظر آ رہی ہے. دو ایکسپورٹ آرڈرز میں کمی نظر آ رہی ہے, میٹلز کی پرائسز میں کمی نظر آ رہی ہے, جو کہ ہم اپنے تیسرے سیگمنٹ میں ڈسکس کریں گے. اوور آل ایشیا کے اندر دو اسٹاک مارکیٹس ایسی ہیں, جاپان پازیٹیو نظر آ رہی ہے جبکہ کوریا نیگیٹو نظر آ رہی ہے. کوریا کیوں نیگیٹو نظر آ رہی ہے؟ کرپٹو اینگزائٹی کی وجہ سے. جس طریقے کے ساتھ کرپٹو نے انویسٹرز کو ڈمپ کیے, اس کا آج ہمیں امپیکٹ کوریا کی جو اسٹاک مارکیٹ اس میں نظر آ رہا ہے. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایکسٹینسو سیل آف نظر آ رہا ہے. ناظرین, کووڈ-19 کی جو سچویشن ہے وہاں پر اس کے بھی کربز ہیں, اس کی بھی پریشانی ہے. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ فار ایسٹ ایشیا کی جو اسٹاک مارکیٹس ہیں زیادہ تر پازیٹیو رہیں. اگر ہم ساؤتھ ایسٹ ایشیا کی بات کریں وہ بھی ہمیں پازیٹیو نظر آ رہی ہیں, مگر ہانگ کانگ نیگیٹو ہے, فلپینز نیگیٹو ہے, اور انڈیا کی بات کریں جہاں پر جو کہ اب ایپی سینٹر بنتا جا رہا ہے کووڈ-19 کا اور نیا ویریئنٹ اس نے دنیا کو دیا ہے, ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں بھی جو اسٹاک مارکیٹس ہیں وہ نیگیٹو ہیں. ہمیں سینسیکس نیگیٹو نظر آ رہی ہے, جو کہ نفٹی ہمیں نیگیٹو نظر آ رہی ہے, اور ہم نے دیکھا کہ سب سے بڑا جو انفلوئنس تھا وہ میٹلز کے سٹاکس تھا. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اگر ہم غور کریں ٹاٹا کی جو پروفیٹیبلٹی ہے, یعنی کہ اس نے اس دفعہ تقریباً $1 ارب کا جو لاس ہے وہ ڈکلیئر کیا, پروفیٹیبلٹی کے اندر کمی آ گئی ہے. میٹلز کے جو سٹاکس ہیں وہ بھی ڈاؤن ہو گئے. اس کی وجہ سے آج ہمیں کنسرنس نظر آئے ایشیا کے سٹاک مارکیٹس کے اندر. اب ہم بات کرتے ہیں اپنے مڈل ایسٹ کی. مڈل ایسٹ کے اندر بھی ہمیں یہی سچویشن نظر آ رہی ہے, کرپٹو کی اینگزائٹی نظر آ رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ تداول جو ہمیں آج دوبارہ نیگیٹو نظر آ رہا ہے. تھرڈ کنزیکٹیو سیشن ہے جو نیگیٹو ہو رہا ہے. حالانکہ ہم غور کریں ایئر ٹو ڈیٹ میں تداول نے 10% سے زیادہ ریٹرن دیے انویسٹرز کو, لیکن اس ہفتے ہمیں مارکیٹ تھوڑی سی ڈسٹرب نظر آ رہی ہے. دبئی اچھا پرفارم کر رہی ہے, فائنینشیل سٹاکس اور کنسٹرکشن کے جو سٹاکس ہیں وہ بہتر پرفارم کر رہے ہیں, انشورنس کا سیکٹر وہ اچھا پرفارم کر رہا ہے, مگر ابو دھابی کے سٹاک مارکیٹ دوبارہ میں نیگیٹو نظر آ رہی ہے. ہم دیکھتے ہیں سچویشن کب تک چلتی ہے. اب ہم چلتے ہیں یورپ کی طرف. یورپ میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج ہمیں ساری کی ساری سٹاک مارکیٹ پازیٹیو نظر آ رہی ہے, اپ بیٹ نظر آ رہی ہے. جرمنی کا ڈیٹا پازیٹیو ہے. مرجر ان ایگزیشن کی جو باتیں ہو رہی ہیں اس کی وجہ سے یورپی یونین کے جو سٹاکس ہیں اس میں خاص طور پہ ہم یورپ سٹاکس کی بات کریں وہ آج ہمیں بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یو کے جو سٹاک مارکیٹ ہے وہ بھی آج ہمیں بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے. جرمنی کی بھی بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تو اوور آل ہمیں آج یورپ کے اندر پازیٹیوٹی نظر آ رہی ہے ڈسپائٹ کرپٹو اینگزائٹی اور کووڈ-19 کی جو ویکسینیشن کی جو کیمپین ہے وہ تھوڑی سی ماڈریٹ چل رہی ہے, وہ بھی ہے. اور اس کے علاوہ ہم غور کریں تو دنیا میں جو مہنگائی, ہم نے کل بھی بات کی تھی, یو کے میں جو مہنگائی کی شرح ہے وہ ان کی ایکسپیکٹیشن سے زیادہ ہے. بہرحال سٹاک مارکیٹس پازیٹیو ہیں, آج ہمیں انویسٹرز کافی خوش نظر آ رہے ہیں. اب ہم چلتے ہیں یو ایس کی طرف. یو ایس کے فیوچرز ابھی تک نیگیٹیولی ٹریڈ ہو رہے ہیں. وجہ فیڈرل ریزرو کی طرف سے جو بات آئی, ہم جو بات کر رہے تھے, انٹرسٹ ریٹ نہیں بڑھائے گئے, کوئی انڈیکیشن نہیں دی گئی. بات کی گئی ہے کہ مارکیٹ کے اندر گروتھ لے کر آنی ہے, ان امپلائمنٹ کے جو کلیمز ہیں ان کو کم کرنا ہے, پازیٹیو ہے. تو میرا اپنا پرسنل ویو ہے کہ آج مجھے جو لگ رہا ہے وہ یہ ہے کہ یو ایس کی جو سٹاک مارکیٹس ہمیں تھوڑی سی نیوٹرل نظر آ سکتی ہے. مثال کے طور پہ جو ٹیکس سٹاکس ہیں مے بی وہ تھوڑے سے ہمیں پازیٹیو نظر آ جائیں, ایس این پی پازیٹیو نظر آ سکتا ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ مکس رہے گی یا پازیٹیو رہے گی. لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ. ناظرین, اب ہم چلتے ہیں اپنے دوسرے سیگمنٹ فوریکس کی طرف. ناظرین, فوریکس میں ہم سب سے پہلے پاک روپیہ یو ایس ڈالر کی جو پیرٹی ہے اس کو ڈسکس کرتے ہیں. آج ہم نے دیکھا کہ پاک روپی دوبارہ ڈیپریشیٹ ہوا تقریباً 20 سے 23 پیسہ. یہ نظر آ رہا ہے اور ایسا ہے. اس کی وجہ جو مجھے لگ رہی وہ یہ ہے کہ جو امپورٹس ہیں ان میں ہمیں تھوڑی سی زیادتی نظر آ رہی, جس کی وجہ سے ڈالر کی ڈیمانڈ میں شاید ہمیں اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. لیکن یہ ڈیٹا تو ظاہری بات ہے جب منتھ کلوز ہوگا تبھی پتہ لگے گا. لیکن انڈیکیشنز ایسی نظر آ رہی ہیں کہ ڈسپائٹ ہیونگ گڈ فوریکس ریزرو ان دا سینٹرل بینک, آپ کا جو روپیہ ہے مار کھا رہا ہے ڈالر کے اگینسٹ. حالانکہ ڈالر انڈیکس آج پوری دنیا میں مار کھا رہا ہے,
لیکن پاک روپیہ اگینسٹ US ڈالر مار کھا رہا ہے. ہم نے دیکھا آج پاک روپیہ اگینسٹ یورو اینڈ گریٹ برٹش پاؤنڈ، آسٹریلین ڈالر، کینیڈین ڈالر کے اگینسٹ امپروو کیا، لیکن مڈل ایسٹ کی جو کرنسی ہے کے اگینسٹ اس نے دوبارہ لوز کیا ہے. میرا اپنا پرسنل ویو ہے کہ یہ سچویشن ہمیں مکس نظر آ سکتی ہے اور اینڈ اٹ از گوئنگ ٹو کنٹینیو. جہاں تک بات کریں ڈالر انڈیکس کی، جس طرح میں نے بتایا کہ آج پوری دنیا میں مار کھا رہا ہے، کوئی خاص تبدیلی نہیں ہے. فیڈرل ریزرو کی جو منٹس آ گئے اس کے بعد بھی، اور بانڈ کے پرچیز کے حوالے سے یہ جو کہا گیا کہ فیڈرل ریزرو جو ہے جو بانڈ کی جو پرچیز ہے وہ تھوڑی سی سلو کر دے گا، ڈالر گر گیا. اور یہ ڈالر کب تک گرتا ہے، we need to see that, we need to monitor that. لیکن میرا اپنا پرسنل ویو ہے کہ یہ ہمیں ویک ہی نظر آئے گا، کیونکہ ابھی ہم اپنا جو پروگرام ہے کل ہم اس میں جو ڈیجیٹل کرنسی ہے اس کے حوالے سے ڈیٹیل میں ڈسکس کرنے کے لیے جا رہے ہیں، اور یہ وہی امپیکٹ ہے جو ہمیں آج ڈالر انڈیکس میں بھی نظر آ رہا ہے، اور یہی امپیکٹ ہمیں آنے والے کچھ ہفتوں میں بھی نظر آئے گا جب تک سچویشن کلیئر نہیں ہوتی. ناظرین اب ہم چلتے ہیں اپنے تیسرے سیگمنٹ کموڈیٹیز کی طرف. ناظرین کموڈیٹیز میں ہم سب سے پہلے آئل کو ڈسکس کرتے ہیں. آئل کی پرائسز میں آج WTI اینڈ برنٹ دونوں میں $1 کی کمی نظر آ رہی ہے. وجہ کنسرنز ہیں اوور سپلائی کے. وہ کیسے؟ یہ کہا جا رہا ہے کہ امریکہ اور ایران کی جو ڈیل ہے اس میں کچھ پروگریس نظر آ رہی ہے، اور اگر جو سینکشنز ایران کی آئل سپلائی اینڈ ایکسپورٹس پہ لگی ہوئی ہیں، اور خاص طور پہ جو فائنینشیل سیکٹر پہ لگی ہوئی ہیں، اگر وہ ان میں نرمی آتی ہے، کمی آتی ہے یا ختم ہوتی ہیں، آئل کی جو سپلائی ہے وہ بڑھنے جا رہی ہے دنیا میں. اور یاد رکھیں کہ تقریباً 4 ملین بیرل پر ڈے کی جو پروڈکشن ہے وہ ایکسپورٹ ہوتی ہے ایران سے. تو یہ تو نظر آ گئے کافی زیادہ اماؤنٹ ہے. ہم غور کر رہے ہیں کہ اوپیک اینڈ اوپیک پلس کے جو ممالک ہیں انہوں نے تو کافی قربانی دی سپلائی کے حوالے سے. خاص طور پہ سعودی عربیہ نے تقریباً 1 ملین بیرل پر ڈے کی جو ایکسپورٹس ہیں ان میں کمی کی، پروڈکشن میں کمی کی، ریزرو میں اس کی امپرومنٹ نظر آ رہی ہے. بہرحال ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اوور سپلائی میں نظر آ رہی ہے، جس کی وجہ سے نیگیٹو امپیکٹ جو ہے پرائسز پہ پڑ رہا ہے، پریشر پڑ رہا ہے. جہاں تک ڈیمانڈ کی بات ہے، ڈیمانڈ تو آلریڈی ڈاؤن ہے. ہمیں یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایشیا کے اندر اس کی ڈیمانڈ ڈاؤن ہے. یورپ کے ٹریول سٹاکس ڈسپائٹ کے بڑھ رہے ہیں لیکن ابھی بھی ڈیمانڈ میں وہ لیولز نظر نہیں آ رہے. US کی ڈیمانڈ بہت پازیٹیو چل رہی ہے، لیٹس سی وہ کب تک جاری رہتی ہے. اور نہ پھر ہمیں بھولنا نہیں چاہیے کہ جو رگ کاؤنٹ ہے وہ بڑھ رہا ہے، اور یہ بھی ڈیزاسٹرس ہے. IEA نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے ہمیں اس کو بھی مانیٹر کرنا پڑے گا. اب ہم چلتے ہیں گولڈ کی طرف. پریشیس میٹلز میں ہمیں امپروومنٹ نظر آئی، گولڈ میں بھی نظر آ رہی ہے، سلور میں بھی، پلاٹینم میں بھی، پلاڈیم میں بھی. گولڈ جو ہے تقریباً کل ہم جب پروگرام کو پبلش کر رہے تھے تب تک تقریباً $10 گر گیا تھا، اور ہم نے کہا تھا کہ اپنے اس کا جو ریزسٹنس لیول ہے 1860 اور 1870 کے درمیان ہے. اس وقت پرائس کے اندر کل کے مقابلے میں تقریباً $6 سے $7 کا اضافہ نظر آ رہا ہے. لیٹس سی یہ جب پروگرام کو پبلش کرتے ہیں یہ کتنا بڑھ جاتا ہے. لیکن چونکہ ڈالر ویک ہے اور خاص طور پہ ایکوٹی کی جو مارکیٹ ہیں وہ اچھا پرفارم کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے، تو ہمیں انویسٹرز جو ہیں وہ ہمیں گولڈ خریدتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. مثال کے طور پہ پاکستان مرکنٹائل ایکسچینج کے اندر کل سب سے زیادہ 300 ارب روپے کی جو خریداری ہے وہ گولڈ میں ہوئی ہے. تو یہ اندیا دے رہا ہے کہ گولڈ کی جو پرچیز ہے اس میں اضافہ ہوا ہے. ہم آلریڈی کہہ چکے انویسٹرز نے بہت زیادہ گولڈ خریدا ہوا ہے اور وہ بیچنے کے لیے جائیں گے. ڈالر ویک ہے اس لیے ہمیں نظر آ رہا ہے. سلور آج ہمیں دوبارہ امپروو کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. ناظرین اب ہم بات کرتے ہیں کاپر کی. کاپر کی پرائس ہمیں کل کم نظر آئی. ہم نے دیکھا لنڈن میٹل ایکسچینج جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے، وہاں پر کاپر کی پرائس میں $300 کی کمی ہوئی ہے. آج شنگھائی میٹل ایکسچینج کے اندر تمام کی تمام میٹل کی جو کموڈیٹیز ہیں ان کی پرائسز میں کمی نظر آئی ہے. یہی وہ بات ہم کر رہے ہیں کہ میٹل کی جو کموڈیٹی کی جو پرائسز ہیں وہ انٹرنیشنلی کم ہو رہی ہیں. وجہ جو ڈیمانڈ سائڈ ہے، یعنی کہ وہ لوگ جو کنزیومرز ہیں، انڈسٹریل کنزمپشن کرتے ہیں اس کی، انہوں نے خریداری میں کمی کر دی. جب ہم نے دیکھا کہ تھوڑا سا سلمپ نظر آیا، اسی وجہ سے جو سپلائرز ہیں انہوں نے اپنی جو کموڈیٹیز ہیں ان کی پرائسز کو کم کر دیا. یہ ایک خوش آئند بات ہے، لیکن ہمیں ابھی بھی نظر آ رہا ہے اور اینالسٹ کہہ رہے ہیں کہ آنے والے 2 سے 3 مہینوں میں کاپر کی پرائس اٹ از گوئنگ ٹو ٹچ $12,000 پر میٹرک ٹن. لیٹس سی، دس از اے ہیوج نمبر.
स्टील की प्राइसेस पे इम्पैक्ट आएगा, और इसका नेगेटिव इम्पैक्ट पाकिस्तान की जो इंडस्ट्रियल साइड है और इंपोर्ट बिल है उस पर भी आएगा। इंशाल्लाह खैर होगी। नाज़रीन, अब हम चलते हैं अपने चौथे सेगमेंट फोर्ट की तरफ। नाज़रीन, फोर्ट में हम आज सिर्फ एक ही चीज पे गौर कर रहे हैं, वो है पाकिस्तान की तेल की कीमतें। नाज़रीन, हम ये देख रहे हैं कि जब से पीटीआई की गवर्नमेंट आई है, महंगाई में होशरुबा इजाफा हुआ है। इस होशरुबा इजाफे की वजह से डॉक्टर हफीज शेख जो हैं उनकी जॉब गई है, और अब जो नए फाइनेंस मिनिस्टर हैं उनका सिर्फ एक ही टारगेट है, महंगाई को कम करना है और ग्रोथ लेकर आनी है। ग्रोथ के हवाले से हमने देखा कि पीटीआई ने इंडस्ट्रियल साइड पे बहुत तवज्जो दी, एग्रीकल्चर की रिफॉर्म की हमने कल ही बात की है। लेट्स सी और कौन सी आती हैं, दो तीन ऐसी बातें हैं, दो तीन ऐसी पॉलिसीज हैं, दो तीन ऐसी काम है, एक्टिविटीज है जो जिस पर नजर रखना जरूरी है। नंबर 1, बजट। बजट में पीएफडीपी का क्या होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। मुझे तो लगता है पीएफडीपी कट होने के लिए जा रहा है। नंबर 2, इंटरेस्ट रेट के हवाले से डिस्कशन चल रही है आजकल। नाज़रीन, हम ये देख रहे हैं कि आने वाली जो 28 मई की मीटिंग है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की, उसमें क्या इंटरेस्ट रेट कम होंगे, ज्यादा होंगे? मेरा तो अपना पर्सनल व्यू है कि इनको इतना ही रखा जाएगा। हाँ, ये हो सकता है कि अगली जो मीटिंग है उसमें कंसिडरेशन आए, क्योंकि कहा जा रहा है अगर आपको इकोनॉमिक ग्रोथ चाहिए तो आप इंटरेस्ट रेट्स को कम कर दें, बोरिंग को कम कर दें। नजर यहां पर एक और इंपॉर्टेंट बात है, एनालिस्ट ये भी कह रहे हैं, खासतौर पे इकोनॉमिस्ट भी कह रहे हैं कि अगर आप इंटरेस्ट रेट कम करते तो पाकिस्तान का जो इंटरेस्ट पेमेंट्स हैं उसका जो बिल है उसमें भी काफी कमी आएगी, तकरीबन 100 अरब रुपया बच सकता है। तो मेरा ख्याल है कि इस बारे में स्टेट बैंक भी सोचेगा और ईसीसी भी कुछ बात करेगी, और हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो भी कुछ ना कुछ इस हवाले से इकदाम करेंगे। तो ये बात अब चलेगी, अब इस पर डिस्कशन होगी और हम इसको मॉनिटर भी करेंगे। नंबर 3, टैक्स कलेक्शन। हम ये देख रहे हैं कि आज जो हमारा मकसद है फोर्ट में पाकिस्तान की तेल की कीमतों को डिस्कस करने की, वो यही है कि जो पेट्रोलियम लेवी है जिससे पाकिस्तान तकरीबन 300 से 400 अरब रुपया सालाना कमाता है, टैक्स कलेक्ट करता है, उसके अंदर कमी कर दी गई है। अमेजिंग स्टेप। देखिए, महंगाई की एक बहुत बड़ी वजह ऑयल प्राइसेस है। क्यों? क्योंकि ये डायरेक्टली आपकी जो सप्लाई चेन है और आपकी जो जो इनपुट कॉस्ट है उसको हिट करती है, आपकी जो रिटेल प्राइसेस है उसको हिट करती है। हमने देखा कि डिस्पाइट इंटरनेशनली तेल की कीमतों में इस हफ्ते से पहले तक इजाफा नजर आया और कीमतें $70 तक पहुंच गई थी। पाकिस्तान के अंदर तेल की कीमतें 2 महीने से नहीं बढ़ाई गई। गुड, रियली गुड, बहुत अच्छी बात है। पिछले 45 दिन से कीमतें वही हैं। यहां पर इंपॉर्टेंट क्या है कि जो बेस प्राइस है, यानी कि जो कॉस्ट कैलकुलेशन है, उसके अंदर जो बेस प्राइस है वो 70 रुपए से बढ़ के 77 रुपए हो गई, और पेट्रोलियम लेवी जो हम टैक्स देते हैं पर लीटर वो 30 रुपए से कम होकर 20 रुपए हो गया। हाँ, जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो उतनी ही रखी गई, उसमें तब्दीली नहीं की गई, क्योंकि हम इसमें कर भी नहीं सकती। बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां पर आपको बताने का मकसद यह है कि अवाम को रिलीफ दिया गया। अब चूंकि हम जिस तरह आज हमने कमोडिटीज में ऑयल की प्राइसेस को डिस्कस किया और ऑयल की प्राइसेस हमें थोड़ी सी कम होती हुई नजर आ रही हैं, तो मेरा अपना पर्सनल व्यू है कि जो अगले 15 दिन के बाद की जो प्राइस होगी वो हो सकता है या तो इतनी ही रहे या शायद कम हो जाए। इतनी ही रहे या स्टेडी रहे, उसकी वजह यह है कि जब हुकूमत ने देखा कि तेल की कीमत $70 पर बैरल है तब भी कम नहीं की, अब तो प्राइसेस कम हो रही हैं, तो उसको मार्जिन चाहिए। हो सकता है पेट्रोलियम लेवी ना बढ़ाए लेकिन उसको फायदा हो जाए बेस प्राइस पे। तो मेरा अपना पर्सनल व्यू है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट फैसला है कि आप पेट्रोलियम लेवी को कम कर रहे हैं। ना फिर टैक्स कलेक्शन के हवाले से पाकिस्तान को चैलेंज हमेशा रहा है। इस दफा का टारगेट है तकरीबन 4.9 ट्रिलियन रुपए, और पाकिस्तान एक्सपेक्ट कर रहा है कि तकरीबन 4.5 ट्रिलियन रुपए जो हैं वो कलेक्ट कर पाएगा, यानी कि 10% कमी होगी। यहां पर इंपॉर्टेंट क्या है, वो ये है कि पाकिस्तान डिफरेंट एवेन्यूज ढूंढ रहा है और पाकिस्तान को मार्जिन मिल रहा है कि वो और भी तरीकों को ढूंढे। जिस तरीके से इकोनॉमिस्ट बात कर रहे हैं, पाइड के वेबिनार के अंदर बड़ी कमाल की डिस्कशन हुई है
جس میں کہا گیا ہے ایک ایسا ایونیو دیا گیا ہے حکومت کو, ایسی سجیشن دی گئی ہے جس سے اس کو فائدہ ہوگا کہ انٹرسٹ ریٹ کو کم کر دیں, آپ کی انٹرسٹ پیمنٹ جو ہے وہ کم ہو جائیں گی. تو اسی طرح پاکستان ابھی بھی ٹیکس کے جو نئے ایونیوز ہیں ان کو تلاش کر رہا ہے. دس از گڈ. ناظرین, آج ہم نے اپنے پروگرام کے اندر جو ڈسکشن کی ہے ہمیں بہت سی پازیٹیوز نظر آ رہے ہیں. بٹ لیٹ سی کہ پاکستان کی اکانومی کیسے پرفارم کرتی ہے, اینڈ لیٹ سی کرپٹو انگزائٹی کے دوران دنیا کی اکانومی کیسے پرفارم کرتی ہے. ہم اس کو ٹریک کریں گے, مانیٹر کریں گے اور آپ کو انفارم رکھیں گے. ناظرین, آج کے پروگرام میں اتنا ہی. انشاءاللہ کل دوبارہ نئے فیکٹس اینڈ فیگرز کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے میں اپنے میزبان احسان اقبال کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیں اینڈ کیپ واچنگ بزنس یوزلی ود احسان اقبال.